बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आज 28 मई है और आज के दिन पाकिस्तान ने एटमी धमाका करके इंडिया के मुंह के ऊपर एक तमाचा रसीद किया था। आज के दिन को जिस दिन ये धमाका हुआ था, यौम तकबीर इस्लाम कहलाता है। इस्लाम की बड़ाई का दिन, ये पाकिस्तान की बड़ाई का दिन नहीं, ये इस्लाम की बड़ाई का दिन कहलाता है। और इस्लाम की बड़ाई का दिन इसलिए है कि ये इंशाअल्लाह ताला अगर हमारे हरमैन शरीफैन पर कुछ हर्फ आया तो हम ये बम इंशाअल्लाह इस्तेमाल करेंगे वहाँ पर। अब होता ये है कि जो दुश्मन ने इस्लाम होते हैं या अल्लाह के दुश्मन होते हैं, वो तो अल्लाह से नहीं डरते, लेकिन उनको डराने के लिए दुनिया की तैयारी ज़रूर करनी पड़ती है। इसी तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनान इस्लाम से लड़ने के लिए सबसे पहले खूब तैयारी की। सहाबा कराम को लड़ना सिखाया, घोड़े पर चढ़ना सिखाया, तीर अंदाजी ये वो। फिर बदर के मैदान में पहुँचे और बदर के मैदान में खेमा लगाकर अल्लाह ताला से खूब दुआएं की। अल्लाह ताला से मदद लेनी चाहिए, लेकिन सबसे पहले मुसलमानों को खूब तैयारी करनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत कुछ खोने के बाद अल्लाह ताला ने हमें हिदायत दी और हमने ये न्यूक्लियर बम अल्हम्दुलिल्लाह बना लिया, जिससे कि आज हमारे दुश्मन हमारी तरफ आंखों में आंखें डालकर देख नहीं सकते, क्योंकि उन्हें मालूम है कि अगर हमने कुछ ऐसा किया तो पाकिस्तान इस्लाम के लिए, पाकिस्तान के लिए, अपने लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहेगा इंशाअल्लाह ताला। इस बम के बनाने के लिए, ये दिन देखने के लिए हमें हमारे कई लीडरान ने इसमें कोशिशें की, मेहनत की, जिसमें भुट्टो साहब का भी नाम शामिल है। ज़िया-उल हक साहब ने 10 साल इसमें पूरी से पूरी कोशिश की और दुश्मनों का सामना किया। और उसके बाद गुलाम इसहाक़ खान साहब सदर पाकिस्तान थे, उनका भी इसमें बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन इसमें जो एक मुसलमान पाकिस्तानी, एक निडर बहादुर जर्री साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का बहुत बड़ा हाथ है, जो कि भुट्टो साहब को खुद ऑफ़र लेकर आए थे कि मैं इंशाअल्लाह ताला ये आपको बनाकर दे सकता हूँ। अपनी नौकरी, अपना सब कुछ छोड़कर वहाँ से आ गए थे। उनकी बीवी भी जर्मन थी, लेकिन वो भी उनके साथ आई थी। और ये जो प्रोसेस है, इसका तो बयान करना इस वक्त मुमकिन नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि अब्दुल कदीर खान जब तक इसका हिस्सा रहे, जब तक इस न्यूक्लियर बम के लिए कोशिशें करते रहे, उस वक्त तक दुनिया के जो हमारे मुसलमानों के दुश्मन थे, उनके सबके टारगेट रहे, जिसमें अमेरिका, इजराइल, भारत और बहुत सारे ममालिक ऐसे थे जो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों के हाथ में ये न्यूक्लियर बम आए। जब तक ये बम बनता रहा, अब्दुल कदीर खान की ज़िंदगी हमेशा ख़तरे में थी, लेकिन उन्होंने इसको बिल्कुल कोई अहमियत नहीं दी। अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में रखा और मुसलसल काम करते रहे और मुसलसल काम करते रहे, यहाँ तक कि वो इसको कंप्लीट करने में, इसको मुकम्मल करने में कामयाब हो गए। 28 तारीख का दिन था। इससे 5 दिन पहले या 6 दिन पहले इंडिया ने एटमी धमाके किए थे और पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के साइंसदान, पाकिस्तान के सियासतदान इस जुस्तजू में लगे थे कि ये हमारा बम जो तैयार हो चुका है, और वो आज से नहीं 1984 से तैयार हुआ था, लेकिन हम किसी मौके की तलाश में थे कि इसका धमाका करें। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, वो क्योंकि बिजनेसमैन है तो बिल क्लिंटन से वो सौदेबाजी कर रहे थे। यहाँ तक कि जब ये 27 तारीख थी या 28 तारीख की सुबह थी, तो वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान अयूब गौहर साहब गए नवाज शरीफ के पास, तो वहाँ शहबाज शरीफ बाहर खड़े थे, अंदर ये नवाज शरीफ क्लिंटन साहब से बात कर रहे थे। तो नवाज शरीफ ने कहा कि वो क्लिंटन से बात कर रहे हैं
اور اگر انہوں نے اچھا پیکج دیا تو پھر ہم نیوکلیر بم کا دھماکہ نہیں کریں گے. لیکن جب انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ تمام چیزیں تو ہم نے چاقی میں اس میں انسٹال کر دی ہیں, جو ڈیوائس ہے وہ تو لگائی جا چکی ہیں, اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا, اب تو دھماکہ ہی ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد بادل نوفاس تھا, اس بزنس مین نواز شریف صاحب نے دھماکے کا آرڈر دیا کہ بھئی اب تو دھماکہ ہی کرنا پڑے گا. اور ستم ظریفی یہ دیکھیے کہ وہ شخص جس نے اپنی زندگی پورے اس عرصے میں جب تک کہ بم بنتا رہا, ڈاکٹر عبد القدیر خان سامنے تھے, ٹارگٹ کے لوگوں کے نشانے پر تھے, لیکن جس دن یہ دھماکہ کیا گیا اس دن بہت ساری مینڈکیں باہر آ گئی, موسمی مینڈکیں, اور عبد القدیر خان پس منظر میں چلے گئے اور ان کو سامنے سے ہٹا دیا گیا. اور سمر مبارک مند سیاست سائنسدان سامنے آ گئے اور انہوں نے بم کا دھماکہ کروایا اور گلے میں ہار پہنا. وہاں پر عبد القدیر صاحب تھے ہی نہیں. اب اس کے پیچھے بہت ساری چیزیں تھیں جس کی تفصیل میں تو نہیں جا سکتا, لیکن مختصر تو بات کرنی پڑے گی کہ عبد القدیر صاحب جو تھے وہ اتنے فیمس ہو گئے تھے پاکستان میں عوام میں کہ امریکہ کو بھی یہ خطرہ تھا کہ اگر اتنا اسلام پسند انسان ملک میں, پاکستان میں اگر حکومت میں آ جاتا ہے, لوگ ووٹ دیتے ہیں, اتنا شہرت ہو گئی تھی, اگر وہ کھڑے ہو جاتے وزیر اعظم کے لیے یا جو کچھ ایسی پارٹی بنا لیتے اور الیکشن میں حصہ لیتے تو وہ جیت جاتے. اتنے زیادہ فیمس ہو گئے تھے ماشاءاللہ. لیکن نواز شریف کو بھی خطرہ تھا اور امریکہ بہادر کو بھی خطرہ تھا کہ اگر یہ مسلمان پسند اگر یہ حکومت میں آ جائے گا تو امریکہ کے تو مسائل ہو جائیں گے. اور یہ بم جو ہے اس کا اسلامک بم نام رکھ دیا گیا, جو کہ انشاءاللہ تعالی استعمال ہوگا اللہ کے حکم سے, یہ استعمال ہوگا, اسلام کے لیے استعمال ہوگا. تو اس کے لیے پھر ان کو پس منظر میں کر دیا گیا, پیچھے کر دیا گیا. جب تک دشمنوں کے ٹارگٹ پہ تھے ان کو سامنے رکھا گیا اور بعد میں پھر ان کو پس منظر میں کر دیا گیا. ان کے ساتھ بہت ظلم زیادتی ہوئی اور انہوں نے پاکستان کی خاطر, پاکستان کے حفاظت کی خاطر اپنے اوپر چند الزامات بھی لیے. اگر آپ دیکھیں, آپ غور کریں تو ان کے پاس جو بتایا جاتا ہے بہت پیسہ ہے اور انہوں نے بڑا کمایا ہے, تو یہ کیا ہے وہ کیا ہے. تو آپ سہیل بڑائچ کا ایک دن جیو کے ساتھ میں ان کا انٹرویو سنیں, وہ بتاتے ہیں کہ گھر بھی پراپرلی ان کے پاس نہیں ہے. اب پاکستان میں جو شخص اتنی بڑی قربانی دیتا ہے اس کا ہم خیال کرتے ہیں. ہماری قوم تو ان کو بہت چاہتی تھی, لیکن ہمارے سیاستدانوں نے ان کو پس منظر میں کر دیا اور ہم احسان فراموش لوگ آج ان کو بھلا بیٹھے ہیں. میں عمران خان صاحب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے اس محسن کو, اس محسن کو جس کی وجہ سے آج انڈیا ہماری طرف دیکھ بھی نہیں سکتا, ڈر لگتا ہے اس کو, آج ہمیں چاہیے, عمران خان سے درخواست کرتا ہوں کہ کم از کم عبد القدیر خان کو صدر پاکستان کا عہدہ دیں تاکہ ہمارے دلوں کو سکون پہنچے. اصل میں یہ عبد القدیر خان کو پس منظر میں کرنے کے لیے نواز شریف کا خود بھی کردار تھا, کیونکہ یہ سمجھتے تھے کہ ہماری جو خاندانی حکومت ہے یہ تو ختم ہو جائے گی, کیونکہ عبد القدیر صاحب اتنے زیادہ مشہور تھے پاکستان میں کہ اگر یہ الیکشن میں حصہ لیتے تو یقیناً جیت جاتے, کوشش کرتے, لیکن ایسا کرنے نہیں دیا گیا. ہمارے محسن پاکستان کو پس منظر میں کر دیا گیا, نقصان پہنچایا گیا, ان کو بے عزت کیا گیا. اور آج وہ بیچارے قسم پرسی تو نہیں کہہ سکتا, لیکن اتنی اچھے حالات میں نہیں ہے جتنے اگر وہ وہاں ہوتے ہیں, پاکستان نہ آتے تو جس حالت میں وہ ہوتے اس طرح. تو ہمیں چاہیے کہ ہم عبد القدیر خان کا شکریہ ادا کریں کہ انہوں نے ہمیں پاکستان میں یوم تکبیر اسلام منانے کا موقع دیا. آج چائنا کے ساتھ انڈیا جس طرح کر رہا ہے اور جو حالت اس کی ہوئی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. انشاءاللہ پاکستان پر بھی بری نظر نہیں ڈال سکتا, باتیں وہ کر سکتا ہے, لیکن وہ فلمی انداز میں ان کی گفتگو, ان کی فوج جو ہے نا فلمی فوج ہے, اداکاری
لیکن اگر پاکستان کی طرف بری نظر ڈالی تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ایسی شکست دیں گے کہ وہ سب کچھ بھول جائے گا، پچھلی روایات، پچھلی باتیں سب کچھ بھول جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیے تاکہ آپ کے پاس میری ویڈیو فوراً پہنچ جایا کرے اور آپ اس کو دیکھ سکیں۔ شکریہ، تھینک یو۔